बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं जनाब आमर चौधरी साहब। नाजरीन, हमने निशानदेही की थी कि बैरिया टाउन के सिविक सेंटर में कुछ शीशा सेंटर और मसाज सेंटर जो हैं वो एक्टिव हैं, मुतहर्रिक हैं, और इस्लामाबाद पुलिस जो है उनके खिलाफ एक्शन नहीं कर सकती। हमारी निशानदेही के बाद वहाँ पे एक्शन भी हुआ है। इसके अलावा 11 माह पहले एक रेड हुआ था, उसमें 3 कांस्टेबल जो हैं इस्लामाबाद पुलिस के, उनकी ज़मानत कैंसिल हो गया और उनमें एक सहाफ़ी भी शामिल है, कैमरामैन शामिल है। वो हवालात में बंद है। आमर चौधरी साहब से जानते हैं ये सारे मामलात। आमर चौधरी साहब, पहले तो मुझे ये बताइएगा कि हमने जो निशानदेही की थी उसका क्या किया है पुलिस ने फौरी तौर पे? कितने मसाज सेंटर बंद किए हैं? ये सर गुज़श्ता आज देखें, रमज़ान चल रहा है। रमज़ान के अंदर भी जो ना शीशा कैफ़े जो वहाँ पे बिल्कुल जारी और सारी हैं, और पूरी रात वहाँ पे शीशा और आवारागर्दियाँ लोग करते हैं। अभी जो हमने निशानदेही की थी, अयाशी का सामान वहाँ पे मौजूद होता है जी। अभी जो हमने जो की थी निशानदेही एक शीशा सेंटर की, ठीक है, वो ब्लू मस्त जो नाम से शीशा सेंटर था। और रात को पुलिस वालों ने वहाँ पे रेड लगा के वहाँ से 19 जो है ना बंदे गिरफ्तार किए। सब लड़के गिरफ्तार किए गए? लड़के गिरफ्तार किए गए, ठीक है। और क्योंकि रमज़ान था शायद इस वजह से उन्होंने वहाँ पे लड़कियाँ गायब की हुई थी। अभी 9 जो है ना हुक्के बरामद हुए, और ये सारे जो है ना 19 के 19 बंदे जो है ना जेल जा चुके हैं आज की डेट में। अच्छा, 19 बंदे, 9 हुक्के, यानी सबका हुक्का पानी बंद कर दिया गया और उसको ताला लगा दिया गया पुलिस की जानिब से। लेकिन सर यहाँ पे एक और दिलचस्पी वाली बात मैं आपको ये बता दूं कि 11 महीने पहले अख्तर जमान साहब जो ना सब इंस्पेक्टर वहाँ पे SHO थे। आजकल कौन है SHO? आजकल सैयद आसम गफ़ार हैं। अच्छा। ठीक है, और वो पहले थाने खाना में थे। अभी वो तकरीबन 11 माह हो गए उनको वहाँ पे, ठीक है, और एज SHO जो ना बहुत लंबी SHO शिप जो ना वहाँ इन्होंने गुजारी। तो आसम गफ़ार साहब ने ये जो अख्तर जमान ने 11 महीने पहले रेड किया था, वो क्या? अख्तर जमान ने जो रेड किया वहाँ पे 3 पुलिस एहलकार गए और उन्होंने जाके एक मसाज सेंटर पे, अब देखें सर हमारी इदारे क्या करें, यहाँ पे हमारी पुलिस क्या करे। इन्होंने रेड लगाया, साथ एक हमारा एक कैमरामैन था, साफ़ी भाई था, वो भी साथ था, और उन्होंने रजिस्टर करवाया हुआ था वो सपा, और रजिस्टर करवा के उन्होंने ये किया जी कि ये गो ग्लैम स्टोन, ठीक है, इस नाम से सैलून था जी, और वहाँ पे ये लोग मसाज लोगों के करते थे और नाजायज़ धंधा करते थे। ठीक है, अभी इन्होंने रेड लगाया, जब वहाँ पे कैमरामैन भी गया, ये सब लोग गए, उन्होंने फिर, उनके हाथ मजबूत होते हैं, वैसे भी जितने भी इस तरह के लोग होते हैं उनके हाथ बहुत लंबे होते हैं। इन्होंने ये किया कि पुलिस में जाके एक एप्लीकेशन दे दी कि जी हमारे जो ना, इन्होंने डकैती की नीयत से हमारे मसाज सेंटर से 5 लाख रुपया इन्होंने लूट लिया, चोरी कर लिया। अभी पुलिस वहाँ पे क्या करती, उन्होंने 22 से लगवा के पर्चा करवा लिया पुलिस एहलकारों को। फिर पुलिस एहलकार तीनों ने जमानतें करवा ली, वो कांस्टेबल थे, हेड कांस्टेबल थे, और एक कैमरामैन था। इन चारों ने जमानतें करवाई थी। लेकिन 1 साल बाद जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, तारक महमूद जहांगीरी साहब की अदालत में, तारक महमूद जहांगीरी साहब जी उनकी अदालत में आज जो ना उनकी जमानतें कैंसिल हो चुकी हैं, और तीनों पुलिस एहलकार और एक साफ़ी भाई जो ना हवालात के अभी इस टाइम थाना लोईबेर के अंदर हवालात में बंद हैं। सही है। अभी देखें सर, यहाँ पे अब पुलिस करे तो करे क्या, लेकिन जितना प्रेशर उन्होंने मसाज सेंटरों वालों ने, अभी एक पे उन्होंने रेड लगाया था, तो अभी आज वो हवालात में बंद हैं। नहीं, ये जो 3 पुलिस वाले जो हवालात में बंद हैं, ये हीरो हैं या विलन हैं? हीरो मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि क्या इन्होंने जेन्युइन रेड मारा था, या इन्होंने भी भत्ते के लिए रेड मारा था, या अपने मजमूम मकासद के लिए? देखिए सर, अगर इन्होंने भत्ते के लिए रेड मारा था तो फिर तो ये विलन ही हो गए, ठीक है, और अगर इन्होंने जेन्युइनली उसको बंद करवाने के लिए किया था, लेकिन वो आगे से पहले रजिस्टर शुदा था, ठीक है, उन्होंने ये हाई कोर्ट में रेड जाके कीजिए कि हमारा इदारा तो रजिस्टर शुदा जी, हम तो मिसाज करते हैं, सिर्फ हम इनको जो ना लोगों को ये सहूलत जो प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। अब देखें, वो उन्होंने ये तो कह दिया होगा रिट में, लेकिन रिट में ये नहीं कहा होगा कि हैप्पी एंडिंग भी करते हैं, ठीक है। अभी ये जरूरी नहीं है यार, वो जरूरी नहीं है कि वो वहाँ पे वो असमत फरोशी का काम भी करते हैं। हमारे यहाँ ये ट्रेंड है कि जो कोई ब्यूटी पार्लर खुल जाए या मसाज सेंटर खुल गया, हम समझते हैं कि 2 नंबरी का धंधा खुल गया। यार ब्यूटी पार्लर बड़े बड़े शानदार ब्यूटी सर पार्लर जो मेरे ज़राए उसके मुताबिक वहाँ पे नाजायज़ धंधा ही होता है, ठीक है, और पुलिस वालों ने रेड तो ठीक किया, अब उनकी नीयत क्या थी ये तो अल्लाह जानता है। SHO अख्तर जमान की उनको पुष्पनाही हासिल थी।
ہاں دیکھیں ایس ایچ او اختر زمان ان لوگوں نے مساج سینٹر والوں نے اتنا پریشر بلڈ کیا پولیس کے اوپر کہ مجبوراً جو ہے نا ہمارے اعلیٰ جو افسران ہیں انہوں نے ایس ایچ او اختر زمان کو معطل کرنا پڑا، اور اس کے بعد سید عاصم غفار صاحب وہاں پہ تعینات ہوئے۔ سید عاصم غفار صاحب کی تعیناتی کے بعد انہوں نے تقریباً 300 کے قریب جو ہے نا آوارہ گرد لوگوں کو گرفتار کیا اور جیل کا ان کو رستہ دکھایا۔ وہ تو بڑے بیچارے معصوم لوگ ہوں گے یار، شناختی کارڈ ان کی جیب میں نہیں ہوتا، دیہڑی دار مزدوری کے لیے آتے ہیں۔ نہیں سر ایسی بات نہیں ہے، بیچ میں شاید کچھ ہوں بھی، لیکن اس کے بارے میں ہم وثوق سے تو یہ بات نہیں کہہ سکتے، لیکن 100 سے زائد جو ہے نا انہوں نے منشیات کے مقدمات دیے، ٹھیک ہے، وہاں پہ سوک سینٹر کے ارد گرد بیریا ٹاؤن کے اندر جو راولپنڈی کے علاقے سے گھستے تھے، گھس کے وہاں پہ جو بدماشیاں کرتے تھے اور جو لوگ وہاں پہ اسلحہ فائرنگ کرتے تھے، لہراتے تھے اور منشیات پیتے تھے اور بیچتے تھے، ٹھیک ہے، اور 100 کے قریب جو انہوں نے اسلحے کے جو نا 11 مہینوں میں پرچے دیے ہیں سید نجائز اسلحہ جو ہے۔ جی ابھی دیکھیں جتنی ان کی تعیناتی تو چل رہی ہے، ابھی دیکھیں ہمارے 3 اسلام آباد پولیس کے 3 اہلکار جنہوں نے مساج سینٹر والوں کے ہاتھ اتنے لمبے ہیں کہ انہوں نے یہ ایک تاریخ رقم کر دی ہے کہ اوسی تھانے کے اندر وہ پولیس اہلکار بند ہیں، اور جتنے پولیس اہلکار ہیں باقی تھانے والوں کو سب کو بتا دیا ہے جی کہ آپ ہماری طرف ریڈ کرنے نہیں۔ آپ کی نا اصل میں عامر چودھری صاحب یہ سٹوری ادھوری، اختر زمان صاحب سے آپ کو پوچھنا چاہیے، ان کا موقف لینا چاہیے لازمی، تو ان کا عدالت میں بھی موقف آیا ہوگا، تحقیقات کی ہوں گی پولیس نے، اس میں بھی ان کا موقف آیا ہوگا کہ آیا یہ 3 پولیس اہلکار اپنے ایس ایچ او کو بتا کے گئے تھے یا نہیں۔ اگر بتا کے گئے تھے تو پھر تو ان کا قصور نہیں ہے، پھر تو ایس ایچ او کا تو یہ اختیار ہے نا کہ وہ نجائز دھندے کو روکے۔ سر اس کو ایس ایچ او کا تو اختیار ہے، لیکن اگر ایس ایچ او کو بتا کے بھی گئے یا نہیں بھی بتا کے گئے، پہلی بات ہے روزنامچے میں تو درج ہوتا ہے، اور جو میرے ذرائع اس کے مطابق ایس ایچ او کے علم میں تھا، ایس ایچ او نے باقاعدہ خود بندے بھیجے، ایک صحافی بھی ساتھ گیا، لیکن آگے معاملہ یہ تھا کہ جو مساج سینٹر ہے وہ آگے سے جو نا پہلے سے رجسٹر شدہ تھا، انہوں نے یہ کہا جی کہ ہم لوگ تو غلط کام کرتے ہی نہیں۔ تو پھر دیکھیں نا، کچھ تو ان کے پاس جو مساج سینٹر ہے ان کے پاس ان کی قانونی حیثیت ہے نا کہ وہ رجسٹرڈ تھے، تو دیکھیں اسی سر لیے رجسٹر تو وہ ہو گئے، اس کے بعد اگلی گیم وہ یہ کرتے ہیں، انہوں نے کیمرہ جات وہاں لگائے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو ہی بندے پولیس انٹر ہوتی ہے، اب دیکھیں جو اندر مساج جہاں پہ ہیپی اینڈنگ ہوتی ہے وہاں پہ کیمرہ نہیں ہوتا، جن لوگوں کو بلیک میل انہوں نے کرنا ہوتا ہے وہاں پہ ان رومز میں انہوں نے خفیہ کیمرے لگائے ہوتے ہیں کہ ان لوگوں کو لیکن عامر چودھری صاحب آپ کو پتا ہے کہ پولیس والے جو ہے نا وہ بھی انتقام کے بہت برے ہوتے ہیں۔ پولیس والوں کے 3 کانسٹیبل انہوں نے گرفتار کروا دیے ہیں، تو ہر ادارہ جو ہے اگر اس کے بندے پہ الزام لگ جائے، گرفتار ہو جائے، تو وہ بدلہ ضرور لیتے ہیں۔ یہ ان کو 3 جو اہلکار ہیں، ان کو اگر انہوں نے لاوارث چھوڑا ہے نا، تو میرے 6 سینس یہ کہتی ہے کہ ان تینوں اہلکاروں نے کہیں نہ کہیں اپنے افسران کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، اس لیے افسران نے ان کو تن دیا ہے۔ لیکن سر اب یہ دیکھیں نا، وہ 3 اہلکار گرفتار تو ہو گئے، اب یہ ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ نے، ٹھیک ہے، وہاں سے جسٹس جو ہے نا طارق محمود جہانگیری صاحب نے ان کی ضمانتیں کینسل کی ہیں۔ اب تو انہوں نے وہ سارے مثل مقدمہ دیکھی ہوگی نا، جی تو بالکل ایسے ہی ہے، ابھی تو وقتی تو وہ جیل جائیں گے، تینوں بندے جیل جائیں گے، جیل کے بعد پھر دیکھا جائے گا جی کہ آگے کیس جب ٹرائل میں جائے گا پھر دیکھا جائے گا جی کہ کیس میں کیا کہانی چل رہی ہے کہ سزا ہوتی ہے یا نہیں۔ لیکن آپ اس میں اختر زمان صاحب کو ملیں، ان سے پوری ڈیٹیل لیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ ایکچولی یہ کیس کیا تھا۔ اور پھر دوسرا، یہ بڑی سٹوری تو ڈیولپ اس وقت صورت میں ہوگی جب آپ اس مساج سینٹر کے جو مالکان ہیں، عامر چودھری صاحب میں آپ سے مخاطب ہوں، ناظرین دیکھ رہے ہیں کہ اس مساج سینٹر کے جو مالکان ہیں ان کا پتہ لگائیں کہ وہ کون ہے۔ یہ سر مقدمہ نمبر ہے 221/23، ٹھیک ہے، اور جو اس میں مدعی ہے جی، مدعی شاہد فیصل ہے، ٹھیک ہے، ولد فدا محمد، ٹھیک ہے، اور یہ ساکن ہے جی بکرا منڈی راولپنڈی۔ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ تو دیکھیں نا، ایک عام معلومات ہے، ہمیں صحافیوں کو عام معلومات سے آگے جانا ہوتا ہے۔ آگے کیا مثلا شاہد جو ہے وہ کس کا بیٹا ہے، کتنا بااثر ہے، کیوں طاقتور ہے، کہاں سے طاقت لیتا ہے، 3 پولیس والوں کو اس نے اندر کروا دیا، وہ طاقت اس نے کہاں سے لی، اس نے سارا مقدمہ کیسے لڑا ہے، کیا ایک وہ عام شہری ہے، عام شہری ہوتے ہوئے اس نے یہ سارا مقدمہ لڑا اور 3 پولیس اہلکاروں کو جیل تک اس نے بھجوا دیا۔ یہ ساری چیزیں تحقیقات طلب ہیں۔ عامر چودھری صاحب اگلی سٹوری تک اس کے اوپر تحقیقات کریں، اختر زمان صاحب سے ملیں، اختر زمان صاحب آپ کو ساری بتائیں گے کہ اس مساج سینٹر کے مالک جو ہیں وہ کتنے طاقتور ہیں۔ آج کی خبر یہاں تک تھی کہ شاہد فیصل جو ہے، جو مساج سینٹر کے مالک ہیں، آخر 11 مہینے بعد اس نے 3 پولیس اہلکاروں کو ہتھ کڑیاں لگوا دی اور
حوالات میں پہنچا دیا ہے، اور ایک صحافی بھی اس کے ساتھ جو کیمرہ مین تھا وہ بھی حوالات میں پہنچ گیا ہے۔ لیکن ناظرین اگلی سٹوری ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس مساج سینٹر کا مالک ایک عام شہری ہے یا کوئی طاقتور آدمی ہے یا کسی طاقتور باپ کا بیٹا ہے۔ شمشاد مانگٹ اور عامر چودھری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔